بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبد الرزاق نائب امیر جماعت اسلامی ضلع غربی. 12 تاریخ کو جو دفاع پاکستان کانفرنس ہو رہا ہے اسی سلسلے میں آج ہم نے ضلع غربی کے تمام مقطع فکر کے علماء اکرام کو جمع کیا تھا اور ان کو ہم نے یہ پیغام دیا کہ کل جمعۃ المبارک ہے. وہ اپنے اپنی مساجد سے خطبات میں تمام عوام تک یہ پیغام پہنچائے کہ اس وقت ہر پاکستانی اور ہر مسلمان کا یہ فرض اور ذمہ داری بنتی ہے کہ ملک جن خطرات سے اور جن حالات سے گزر رہا ہے, نیٹو سپلائی ہے, ڈرون عملے ہیں, ٹارگٹ کلنگز ہے, کراچی سے خیبر تک کسی کی جان مال عزت اور ابرو کو تحفظ نہیں. یہ حکمران جو تحفظ دینے آئے تھے اور انہوں نے پورے قوم اور ملت کو غیر محفوظ بنا دیا, ان کے خلاف آواز اٹھانا ہر مسلمان اور ہر پاکستانی کی ذمہ داری بنتی ہے. اور اسی مقصد کے لیے آج یہ کنونشن ہوا اور الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ ایک کامیاب کنونشن ہوا. سینکڑوں کی تعداد میں علماء اکرام نے اس میں شرکت کی اور انشاءاللہ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ 12 تاریخ کا جو دفاع پاکستان کانفرنس ہے بہت کامیاب ہوگا اور ملک کے لیے ایک اچھا شگون ہوگا انشاءاللہ.